في إمامة المسلم ذكر هذا اللذات يعني الموت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم تحفظ المؤمن الموت. وقال بعد خان گڑھ گیا دیو کے پہلے افتاری دفعہ مل گیا افتاری دفعہ بالکل قریب ہے ماشاءاللہ ساتھیوں کے دائر تمام دوستوں کو بلا رہے ہیں افتاری کے بعد افتاری کا دن والا بہترانہ آرام سکون نام بھی کر لے گیا تمام دوست تصویر نہ ہمارے شہر میں